बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह तबारक व तआला के लिए है। और अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहता है बेटी देता है, और जिसे चाहता है बेटा देता है, और जिसको चाहता है बेटा और बेटी दोनों देता है, और जिसको चाहता है बांझ कर देता है, यानी उससे औलाद नहीं होती। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को बेटा देता है तो इसके पीछे कौन सा राज होता है और कौन सा काम करने की वजह से बेटा पैदा होता है, और जब किसी के घर में बेटी पैदा होती है तो किस वजह से होती है, और इसके पीछे क्या राज है, और वो कौन सा तरीका है जिससे बेटी पैदा होती है। और क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को बेटी देता है तो उसके साथ कौन कौन सी नेमतें देता है, और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को बेटा देता है तो उनको कौन कौन सी नेमतों से मायूस रखता है, और क्या बेटे या बेटी का पैदा होना मियाँ बीवी में से किसी के बस में है। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लड़का या लड़की के पैदा होने के बारे में क्या फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर हम अपने समाज में देखें तो हमें अपने आसपास ऐसे बहुत सारे बच्चे, बहुत लोग मिल जाएंगे जिनके यहाँ जब बेटा पैदा होता है तो वो बहुत खुश होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं, और मिठाइयाँ बांटी जाती है, और बेटे की पैदाइश पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस किया जाता है। लेकिन ठीक इसका उल्टा, जब उन बेवकूफ़ों के यहाँ बेटी पैदा होती है तो उस पैदा होने वाली बेटी को बुरी निगाह से देखा जाता है, और बेटी का पैदा होना ऐब समझा जाता है। यही नहीं बल्कि कुछ जगह औरतों पर जुल्म किया जाता है, और औरतों को तरह तरह के ताने दिए जाते हैं, और वो औरत जिसने अल्लाह तबारक व तआला की रहमत को पैदा किया उसको ख़ानदान के लोग बहुत नीची निगाह से देखते हैं, जबकि उसका इसमें कोई दोष नहीं। ये सब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहता है बेटा देता है और जिसे चाहता है बेटी देता है। प्यारे दोस्तों, हकीकत में ये बेवकूफ़ लोग उस गुमराही के ज़माने में जी रहे हैं जो आज से 1450 साल पहले थे। आज से 1450 साल पहले एक गुमराही और जहालत का ज़माना था, जब लोग बेटी के पैदा होने को ऐब समझते थे और बेटी का पैदा होना बुरी बात जानी जाती थी। और माजल्लाह, उस जाहिलियत के ज़माने में बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। उस ज़माने में जब किसी ख़ानदान के अंदर बेटा पैदा होता तो उसको रख लिया जाता, और जब किसी ख़ानदान के यहाँ बेटी पैदा होती तो उस मासूम सी बच्ची को जिंदा दफन कर दिया जाता, और उसे जिंदा दफन करके मार दिया जाता। लिहाजा जाहिलियत का ये ज़माना कई सालों तक चलता रहा, और फिर आखिर में वो ज़माना भी आया जब अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए, जिन्होंने औरतों को इज्जत दी और वो मर्तबा दिया जो दुनिया के किसी मजहब में नहीं मिलता। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो वो वक्त भी आया जब इस्लाम ने बेटियों को जन्नत की शहजादियाँ बना दिया, और इस्लाम ही वो अकेला मजहब है जिसने एक बेटी को जन्नत की औरतों का सरदार बना दिया। और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब ने उन जहालत में जीने वाले लोगों को उस अंधेरे से निकाल कर उजाला दिखा दिया। उस जहालत में जीने वाले लोगों को बेटी की इज्जत करना सिखाया। लेकिन बहुत ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि उस ज़माने के बेवकूफ़ लोग आज भी हमारे समाज में मौजूद हैं और उसी जहालत में जी रहे हैं। मेरे दोस्तों, अब बात करते हैं कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को बेटी देता है तो उसके साथ कौन कौन सी नेमतें देता है, और जब किसी को बेटा देता है तो उसको कौन कौन सी नेमतों से मायूस कर देता है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जब मैं किसी को बेटी देता हूँ तो मैं उसका हाथ बन जाता हूँ, यानी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उसके साथ होती है, और अल्लाह तबारक व तआला उस बेटी के सदके उसकी ज़िंदगी में आने वाली हर मुश्किल को आसान कर देता है, और उसके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है, और उसकी ज़िंदगी में आने वाली हर मुश्किल को दूर कर देता है, और उसके घर को रहमत का घर बना देता है।
اور اس کے گھر پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی بارش ہوتی ہے۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی گھر میں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے بندے، میں نے تیرا ہاتھ تجھے دے دیا۔ جیسے کہ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہیں پر تشریف لے جا رہے تھے۔ آپ ایک بستی کے پاس سے گزرے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اس بستی پر نور برس رہا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بستی کے پاس رکے تو آپ نے صحابہ اکرام سے ارشاد فرمایا کہ یہ جو نور اس بستی پر برس رہا ہے، یا تو اس بستی میں کسی کے گھر بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے یا کسی نے اپنے گھر میں کدو شریف پکائی ہے۔ پیارے دوستو، اس حدیث سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بیٹی دیتا ہے تو اس گھر میں کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی بارش ہوتی ہے۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں اس کام کے بارے میں جس کے بارے میں آج سے 1450 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی کے یہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو بیٹے کے پیدا ہونے کے پیچھے وجہ کیا ہوتی ہے اور کس کام کے کرنے سے بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور جب کسی کے یہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کس وجہ سے بیٹی پیدا ہوتی ہے، اور وہ کون سا کام ہے جس کی وجہ سے بیٹی یا بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ چنانچہ حدیثوں میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس کچھ یہودی آئے اور انہوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کچھ باتیں پوچھی۔ ان یہودیوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے رسول ہیں تو آپ ہمارے ان سوالوں کا جواب ضرور دے پائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کے علاوہ اس کے بارے میں کسی کو بھی معلوم نہیں۔ پیارے دوستو، ان یہودیوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے 3 سوال کیے۔ ان یہودیوں نے پہلا سوال یہ کیا کہ وہ کون سا کھانا ہے جس کو بنی اسرائیل نے خود اپنے اوپر حرام کر لیا، اور دوسرا سوال انہوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ کیا کہ انسان کی نسل میں لڑکے یا لڑکی کی پیدائش میں یہ جو فرق ہے یہ کس وجہ سے ہے، اور تیسرا سوال انہوں نے یہ کیا کہ عام آدمی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں کے بیچ کیا فرق ہوتا ہے۔ تو ان یہودیوں کے سوالوں کا جواب ارشاد فرماتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم لوگوں میں کچھ بھی سچائی باقی ہے تو تم لوگ سمجھ لو کہ بنی اسرائیل کے لوگ بیماریوں کے اندر مبتلا ہوئے تھے اور ان کی بیماری بڑھ گئی تھی، تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ منت مانگی تھی کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس بیماری کی تکلیف سے چھٹکارا دے دے تو ہم اپنے اوپر اپنی پسندیدہ چیزوں کو حرام کر لیں گے۔ تو اس طرح بنی اسرائیل کے لوگوں نے خود ہی اپنے اوپر اونٹ کا گوشت اور اونٹنی کا دودھ حرام کر لیا۔ اس طرح اس پہلے سوال کا جواب سن کر یہودیوں نے کہا کہ بے شک حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سچ فرمایا، یہی حقیقت ہے۔ اور دوسرا سوال کہ انسان کی نسل میں لڑکے یا لڑکی کی پیدائش کے فرق کی وجہ کیا ہے، تو اس کے جواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم دیتا ہوں، کیا تم نہیں جانتے کہ مرد کی منی ناپاک اور سفید ہوتی ہے اور عورت کی منی پتلی اور پیلی ہوتی ہے؟ ان میں سے جس کی منی جس پر بھاری پڑ جاتی ہے تو اسی کے حساب سے بچے کی پیدائش ہوتی ہے۔ یعنی اگر عورت کی منی مرد کی منی پر بھاری پڑ جائے تو بچی پیدا ہوتی ہے، اور اگر مرد کی منی عورت کی منی پر بھاری پڑ جائے تو بچہ پیدا ہوتا ہے۔ اور یہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نیم ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بیٹا دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹی دیتا ہے۔ اور ان یہودیوں کا تیسرا سوال کہ عام آدمی اور نبیوں کے بیچ کیا فرق ہوتا ہے، اس کے جواب میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سارے انسانوں پر اور ان کے جسم کے سارے حصوں پر سستی آ جاتی ہے اور وہ نیند میں چلے جاتے ہیں، اور انبیاء اکرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فضیلت دی ہے کہ ان کی صرف آنکھیں سوتی ہے، ان کا دل جاگتا رہتا ہے اور وہ نیند میں نہیں جاتے۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ بیٹے یا بیٹی کا پیدا ہونا میاں بیوی میں سے کسی کے بس میں ہے یا نہیں۔ اس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہتا ہے بیٹی دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹا دیتا ہے۔ بیٹے یا بیٹی کا پیدا ہونا کسی کے بس میں نہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے،
کہ جس کو جو چاہتا ہے وہ دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بیٹیوں کی عزت کرنے اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلام کی تعلیمات کے مطابق ان کی پرورش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔